बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ़हम दीन कोर्स के अंदर आज 8वें सबक के अंदर हम पढ़ेंगे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तैयबा के हवाले से चंद एक सवालात जो तमाम हर तरह के लोगों के लिए इंतहाई ज़रूरी हैं। पहला सवाल है, आपने बड़ी तवज्जो से पढ़ना है। सरकारे मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन हैं? सारे मिलके पढ़ें, सरकारे मुस्तफ़ा कौन है? ठीक है, तो जवाब इसका ये है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं, तमाम रसूलों से अफजल हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे रसूल हैं और हम आपके उम्मती हैं। आप सैयदुल मुरसलीन हैं और आप इमामुल अंबिया हैं। कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हैं ये अल्लाह के रसूल हैं और तमाम रसूलों के आप सरदार हैं, तमाम नबियों के आप इमाम हैं, हमारे प्यारे नबी हैं। समझ आइए, हम उनका कलमा पढ़ते हैं और आप अल्लाह के आखिरी रसूल हैं, आप अल्लाह के आखिरी नबी हैं। और चूँकि हमारे नबी हैं, हम आखिरी उम्मत हैं, पहली उम्मतों में से हम सबसे आखिर में आए हैं। जिस तरह हुजूर अलैहिस्सलाम के बाद कोई दूसरा नबी नहीं होगा, इसी तरह हमारे बाद जब कोई दूसरी उम्मत नहीं आएगी। दूसरा सवाल ये है कि हमारे प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहाँ पैदा हुए? सारे मिलकर सवाल पढ़ें। हमारे प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहाँ पैदा हुए? तो जवाब ये है कि आप मक्कातुल मुकर्रमा में पैदा हुए, जो अरब का मशहूर शहर है। आप कहाँ पैदा हुए? मुकर्रमा में पैदा हुए, जो अरब का मशहूर शहर है। तीसरा सवाल ये है कि हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस तारीख को पैदा हुए? हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस तारीख को पैदा हुए? तो जवाब यह है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 12 रबीउल अव्वल शरीफ को 20 अप्रैल 571 ईस्वी को पैदा हुए। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 12 रबीउल अव्वल शरीफ को पैदा हुए हैं। यही वजह है कि हम मुसलमान 12 रबीउल अव्वल को अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मिलाद मनाते हैं, घरों को सजाते हैं, बाज़ारों को सजाते हैं, मस्जिदों के अंदर हम लोग महफिल का अहतमाम करते हैं, घरों के अंदर बापर्दा ख़वातीन महफिल दुरूद पाक का अहतमाम करती हैं। तो हम अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अक़ीदत और मोहब्बत का इजहार करते हैं। तो आपने सिर्फ एक लफ्ज़ याद रखना है कि हुजूर कब पैदा हुए? सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 12 रबीउल अव्वल शरीफ को पैदा हुए। कब पैदा हुए? इतनी बात आपको याद रहेगी, कब पैदा हुए हैं? 12 रबीउल अव्वल शरीफ को। चौथा सवाल यह है कि हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के वालिद का नाम क्या है? सारे जरा पढ़ें, क्या सवाल है कि वालिद का नाम क्या है? जवाब यह है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद मोहतरम का नाम हजरत अब्दुल्ला है, हजरत अब्दुल्ला रदियल्लाहु ताला अन्हु है। क्या नाम है हुजूर अलैहिस्सलाम के वालिद का? हजरत अब्दुल्ला। क्या नाम है? हजरत अब्दुल्ला रदियल्लाहु ताला अन्हु। इतनी बात याद रहेगी कि नबी पाक के वालिद का नाम अब्दुल्ला है। अब्दुल्ला का माना होता है अल्लाह का बंदा। आगे सवाल नंबर 5 ये है कि हुजूर अलैहिस्सलाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा मोहतरमा का नाम क्या है? सवाल जरा सारे पढ़ें। हुजूर अलैहिस्सलाम की वालिदा का नाम क्या है? तो जवाब यह है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा का नाम हजरत सैयदा आमिना रदियल्लाहु ताला अन्हा है। हजरत सैयदा आमिना रदियल्लाहु ताला अन्हा ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा मोहतरमा का नामे नामी इसमें ग्रामी है। छठा सवाल ये है कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा और नाना का नाम क्या है? सवाल आप पढ़े, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा और नाना का नाम क्या है? तो जवाब यह है कि हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा का नाम हजरत अब्दुल मुत्तलिब है। क्या नाम है? हजरत अब्दुल मुत्तलिब। और नाना का नाम जो था वो वहब था। नाना का नाम क्या था? वहब।
آگے 7واں سوال یہ ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک کتنی تھی؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک کتنی تھی؟ تو جواب یہ ہے کہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ظاہری زندگی جو ہے وہ 63 برس تھی۔ کتنے برس تھی؟ 63 برس، جسے آپ 63 کہتے ہیں۔ 63 برس آپ کی عمر مبارک تھی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 53 برس ہیں، جنہوں سے 53 کہی ہے، 53 برس نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مکہ شریف میں رہے، اور 10 سال نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ شریف رہے۔ سمجھ آ گئی ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی کل عمر مبارک بظاہر وہ 63 برس تھیں، جن میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم 53 برس مکہ شریف کے اندر رہے، اور 10 سال آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ طیبہ کے اندر رہے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے مزاج شریف میں اب بھی زندہ ہیں۔ یہ ہمارا اہل سنت و جماعت کا یہ عقیدہ ہے کہ الانبیاء حیون یرزق لہم، حدیث پاک کے اندر آتا ہے اللہ کے نبی زندہ ہوتے ہیں اور اللہ کی بارگاہ سے ان کو رزق دیا جاتا ہے۔ ان اللہ تعالی حرم علی الارض ان تأکل اجساد الانبیاء، حدیث پاک کے اندر آتا ہے اللہ تعالیٰ نے زمین کے اوپر حرام کر دیا ہے کہ زمین اللہ کے نبیوں کے جسموں کو کھائیں۔ زمین کے اوپر حرام ہے اللہ کے نبیوں کے جسموں کو کھانا۔ اللہ کے نبی زندہ ہوتے ہیں، ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ اپنے مزار پاک کے اندر زندہ ہیں۔ آگے یہ ایک بڑا لمبا مضمون ہے، پھر کبھی انشاءاللہ کبھی موقع ملا تو ہم کریں گے کہ جب چاہیں آپ کسی کے پاس آ بھی سکتے ہیں اور کسی کو اپنے غلاموں کو اپنے دربار پہ بلا بھی سکتے ہیں۔ کتنے ہی بزرگان دین، مولانا رومی، مولانا جامی، اسی طرح اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالی علیہ، جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ علیہ سے، یہ ان تمام بزرگان دین کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت مبارکہ ہوئی ہے۔ قصیدہ بردہ شریف پڑھتے ہیں تو وہاں پر بھی حضرت امام بصیری رحمۃ اللہ علیہ کو فالج ہو گیا تھا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے، آپ نے جسم پر ہاتھ پھیرا تو جس سے اللہ تعالیٰ نے آپ کو شفا دی، تو جاتے ہوئے حضور علیہ السلام نے آپ کو چادر دی تھی، تو چادر کو عربی میں بردہ کہا جاتا ہے، اور جو آپ نے شعر کہے تھے ان کو کہا جاتا ہے قصیدہ بردہ شریف۔ خیر، آگے 8واں سوال یہ ہے حضور علیہ السلام کا مزار پاک کہاں پر ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سارے پڑھیں ذرا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مزار مبارک کہاں پر ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مزار شریف مدینہ منورہ میں ہے، جو مکہ المکرمہ سے 310 کلومیٹر شمال میں واقع ہے۔ 9واں سوال یہ ہے کہ یہ کیسے معلوم ہوا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں؟ سوال یہ ہے کہ کیسے پتا چلے گا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں؟ تو جواب یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، بڑی توجہ سے ذرا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو دین کی طرف بلایا، طرح طرح کے معجزے دکھائے اور غیب کی ایسی ایسی باتیں بتائیں جو رسولوں کے علاوہ کوئی نہیں بتا سکتا۔ یعنی لوگوں کو دین کی طرف بلایا، طرح طرح کے معجزات دکھائے اور غیب کی ایسی ایسی باتیں بتائیں جو رسولوں کے علاوہ کوئی نہیں بتا سکتا۔ ہر جملے کے اوپر ایک ایک گھنٹہ، کئی کئی گھنٹے تقریریں ہو سکتی ہیں، لیکن آپ بچے ہیں، آپ کے لیے اتنی ہی بات کافی ہے کہ آپ نے طرح طرح کی باتیں بتائی ہیں جو رسولوں کے علاوہ کوئی نہیں بتا سکتا۔ تو اس سے معلوم ہوا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہیں؟ اللہ کے رسول ہیں۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ کا آخری نبی اور رسول نہ مانے جو شخص آپ کو اللہ کا آخری نبی اور رسول نہ مانے وہ کافر ہے، اور مرنے کے بعد وہ ہمیشہ ہمیشہ جہنم کے اندر رہے گا۔ بات سمجھ آ گئی؟ یہ چھوٹے چھوٹے سوالات ہیں، ان کو اگر آپ اپنی کاپیوں کے اوپر لکھ لیں تو یہ آپ کے لیے پوری زندگی میں نا یہ آپ کو چیزیں کام آئیں گی۔ کاپیاں لے کر آیا کریں، ان کو نوٹ کر لیا کریں، کبھی پتہ نہیں زندگی میں دوبارہ موقع ملنا ہے کہ نہیں ملنا، کب پڑھانا ہے کب نہیں پڑھانا۔ تو یہ بڑی محنت کے ساتھ جو ہے نا یہ چیزیں یہاں پہ میں لکھتا بھی ہوں اور بڑی محنت کے ساتھ میں پڑھاتا بھی ہوں، اور یہ آپ کے فائدے کے لیے۔ اگر نہیں ہے تو یہ 5-7 منٹ میں پڑھاؤں گا، اس کے بعد اس کو جو ہے ہم جب نیا سبق کے لیے جو ہے ہم اس کو مٹائیں گے تو پھر آپ کو پتہ ہے نیا سبق ہوگا تو پھر نئی بات ہے۔ تو اس لیے کوشش یہ کیا کریں آپ اس کو نوٹ کر لیا کریں، آپ اس کو لکھ لیا کریں۔ تو سارے پڑھیں ذرا، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ۔